बोझ दिलो यानी कि एक्वेरियस। आज के दिन आप अपने मौजूदा हालात से परेशान ना हों, बल्कि आपको अपने तमाम मामलात को जज्बाती तरीक़ों से हल करने के मौक़े मैसर मिल आ सकेंगे। और आज कोई कारोबारी दौरा भी करने का इम्कान है, लेकिन इसके साथ ही आपको सफ़र में और ट्रैफिक के मामलात में एहतियात बरतनी होगी। आज के दिन शरीक हयात के साथ घरेलू मामलात और ख़ानदानी मसाइल के हवाले से गहरी गुफ्तगू का इम्कान है, और इसके साथ ही आज बच्चों के मुस्तकबिल के बारे में भी अहम फ़ैसले सामने आएंगे। उन पर दिल से सोचना होगा और सोच समझकर ही हतमी फ़ैसला देना होगा। आपका लकी नंबर है 4 और 6। लकी पत्थर याकूत, लकी रंग नीला और आपका लकी दिन बुध है। बोझ हुमल यानी कि एरीज। आज के दिन कारोबारी और मुलाजमत के मामलात में कुछ उतार चढ़ाव मुमकिन है। किसी भी किस्म की तोहमत और अंदेशे से खुद को बचाकर ही किसी भी मामले के बारे में हतमी फ़ैसला करें, वरना किसी भी बड़े माली नुकसान का खदशा हो सकता है। आज आप हालात से परेशान होकर लोगों की बातों में आकर कुछ भी ऐसा ना करें। लोग आपको वरगलाने की कोशिश करेंगे, लेकिन तावीज़ात और रूहानी अमलियात से तमाम मसाइल का हल नहीं निकलता। इन मसाइल को हल करने के लिए आपको वक्त देना होगा और तहम्मुल से काम लेना होगा। अपनी तवज्जो अपने काम पर मरकूज़ रखें, तमाम मामलात खुद ब खुद हल हो जाएंगे। आज आपको सबसे ज़्यादा बुज़ुर्गों और वालिदैन की दुआओं की ज़रूरत है। किसी भी मज़ार या दरबार पर किसी मजहबी महफिल में शिरकत करके आपको रूहानी सुकून मैसर होगा। आपका लकी नंबर है 7 और 4। लकी पत्थर हीरा और याकूत, लकी रंग सुरख और आपका लकी दिन इतवार है। बोझ सरतान यानी कि कैंसर। आज आप अपने घर वालों और प्यारों की ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए ज़माने वालों की बातों की भी परवाह नहीं करेंगे और उनको खुश करने की मुकम्मल कोशिश करेंगे। आज आप अपने ज़ाती मामलात की वजह से अपने कारोबारी मामलात और काम के फ़राइज़ की अदायगी में सुस्त रफ्तारी दिखा रहे हैं। आज आपका दिल महबूब से मोहब्बत का इजहार करने को मचल रहा है। अपने जज्बात को ख़ुद पर हावी ना होने दें। आपके ज़हन में सिर्फ़ सामने वाले की पर्सनैलिटी और ख़ूबसूरती है। आप अभी सिर्फ़ हुस्न की तलाश में ख़ुद को परेशान मत करें। सूरत के साथ सीरत को भी परखने की कोशिश करें और कुछ वक्त और इंतज़ार करें। आपका लकी नंबर है 3 और 8। लकी पत्थर मोती और मूनस्टोन, लकी रंग सफ़ेद और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ जद्दी यानी कि कैप्रिकॉन। आज के दिन माली हालात में बेहतरी लाने की कोशिश करें। आपको कारोबारी सरमाया के लिए कहीं से माकूल रकम वसूल होगी, जिसको आप अपनी सोच समझ और सूझबूझ और बाहमी मुशावरत से इन्वेस्ट करें। लोगों को देखकर उनके चेहरे और दिल के हालात का अंदाज़ा नहीं कर सकते, इसलिए छानबीन बहुत ज़रूरी है। आज महबूबा से बिगड़े मामलात को हमवार करने का भी मौका मिलेगा। हकीकत को जानने और समझने में कुछ वक्त ज़रूर लगा है, लेकिन आपके अंदेशे ख़त्म हो गए हैं। आज आपकी रुमानवी ज़िंदगी में दोस्ती और भरोसे का ताल्लुक़ मज़ीद पुख्ता होने का इम्कान है। आपका लकी नंबर है 3 और 7। लकी पत्थर सुलेमानी पत्थर, लकी रंग गहरा सबस और आपका लकी दिन जुमा है। बोझ जौज़ा यानी कि जैमनाए। आज आपको बहुत से काम सरअंजाम देने हैं, जिनके लिए आपको दूसरों की मदद मिल सकती है। आज आप जिससे मोहब्बत करते हैं उसके साथ तकाज़े भी पूरे करने होंगे। आज आपकी दोस्ती जज्बाती लगाव में तब्दील हो सकती है। जो लड़के लड़कियां पसंद की शादी के ख्वाहिशमंद हैं, उनकी इस मामले में मज़ीद इंतज़ार करना पड़ेगा। आज के दिन कारोबारी सरमायाकारी में शामिल होने से पहले अपने अखराजात और माली वसाइल का बगौर जायज़ा कर लें। ऐसा ना हो कि माली नुकसान का सामना करना पड़े। आज के दिन घरेलू माहौल में कशीदगी पैदा हो सकती है, जिसका सबब कोई घर का या फैमिली का फ़र्द होगा। आपका लकी नंबर है 4। लकी पत्थर ज़मुर्द, लकी रंग भूरा और आपका लकी दिन बुध है।
برج اسد یعنی کہ لیو، آج کاروباری شیڈول میں غیر متوقع تبدیلیاں اور اہم ملاقاتیں ممکن ہیں، جس سے کاروبار اور ملازمت پر گہرا اثر۔ آج خود کو دوسروں کی نظر سے مت دیکھیں، بلکہ تمام معاملات کو اپنی سوچ کے مطابق رکھنے کی کوشش کریں۔ ایسا کرنے میں ہی آپ کی بھلائی ہے، ورنہ تمام معاملات اور خیالات منفی ہو سکتے ہیں۔ آج کاروباری سفر سے کچھ معاملات بہتر ہونے کا امکان ہے۔ بچوں کو صحت کے حوالے سے آج آپ کی توجہ کی اشد ضرورت ہے، موسمی اثرات ہو سکتے ہیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 8، لکی پتھر یاقوت اور لال، لکی رنگ سنہرا اور نارنجی، اور آپ کا لکی دن اتوار ہے۔ برج میزان یعنی کہ لیبرا، آج آپ کو ملازمت اور کاروبار کے حوالے سے کچھ نئی سرگرمیوں میں حصہ لینا ہوگا۔ اس سے آپ کی ذہنی صحت متاثر ہونے کا امکان ہے۔ آج اپنے باہمی اور سماجی تعلقات کو بہتر بنانے کے لیے اور نئے روابط تعلق استوار کرنے کے لیے آپ کو اپنے بہت ہی مخلص اور قریبی دوستوں کی مدد کی ضرورت ہے۔ آج آپ کو گھر اور بچوں کے بارے میں فیصلے کرنے کے لیے بہت سکون اور آرام کی ضرورت ہے۔ عجلت پسندی اور جلد بازی سے کام مت لیں۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر سنگ-یشب، لکی رنگ سفید، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج حوت یعنی کہ پائسیز، آج آپ کو کسی دوسری جانب سے کاروباری پیشکش یا کسی نئے منصوبے پر کام کرنے کا موقع میسر ہوگا۔ اس لیے آپ کو اپنے موجودہ کام کو روٹین سے ہٹ کر زیادہ محنت کی ضرورت ہے، اور اس طرح کرنے سے تمام کاروباری شیڈول میں کافی حد تک تبدیلی بھی آنے کا امکان ہے۔ آج آپ کو خود پر بھروسہ کرنا ہوگا، اپنے تمام ارد گرد کے ماحول پر نظر رکھنا بہت ضروری ہے۔ تمام فیصلے آپ صورتحال کو سامنے رکھ کر کریں تاکہ آپ کو بہتری کی امید نظر آ سکے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 5 اور 9، لکی پتھر لال رنگ دار، لکی رنگ ارغوانی، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج قوس یعنی کہ سیجیٹیریس، آج آپ اپنے دوستوں اور شریک حیات سے بات کرتے وقت اپنے جذبات اور غصے پر کنٹرول رکھیں، ورنہ گھریلو جھگڑے کا سبب پیدا ہو سکتا ہے۔ آج اپنے خیالات اور سوچوں کو مثبت بنا کر عملی جامہ پہنانے کی کوشش کر سکتے ہیں اور عملی اقدامات کا آغاز بھی کر سکتے ہیں۔ آج کا دن خوشگوار کرنے کے لیے اور گھریلو ماحول کو مزید بہتر بنانے کے لیے کسی دعوت کا انتظام کریں یا کسی کے ہاں دعوت میں شرکت کے لیے بھی جا سکتے ہیں۔ آج والدین اور بزرگوں کی خدمت میں کچھ وقت گزاریں، اس سے ان کو اچھا محسوس ہوگا اور بے اختیار آپ کے لیے ان کے دل سے دعائیں نکلیں گی، جو کہ قابل تعریف عمل ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 3، لکی پتھر پکھراج، لکی رنگ سرخ، اور آپ کا لکی دن جمعرات ہے۔ برج عقرب یعنی کہ اسکارپیو، آج آپ کو اپنی قسمت کو بہتر بنانے اور روشن ستارے کے مثبت اثرات سے فائدہ اٹھانے کے لیے اپنی تنقیدی اور تخلیقی صلاحیتوں پر غور و فکر کرنا ہوگا۔ آج آپ کو اپنی کاروباری مصروفیات میں سے کچھ وقت نکال کر ارد گرد کے لوگوں سے نیکی کرنے کے بارے میں سوچیں اور اس کے بارے میں اہم بزرگوں سے بھی ملاقات کریں۔ آج کسی اہم سفر پر جانے کی اچانک خبر ملے گی، جس میں کچھ رشتہ دار بھی شامل ہوں گے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 3 اور 8، لکی پتھر موتی اور مون سٹون، لکی رنگ آف وائٹ، اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج ثور یعنی کہ ٹورس، آج کے دن آپ کی درینہ خواہش پوری ہوگی اور ایک اہم کامیابی کا حصول ہوگا۔ آج کاروباری افراد اپنے کاروباری معاملات میں توازن نہ رکھ سکیں گے، جس کی وجہ سے بہت سے امور التوا کا شکار ہو سکتے ہیں۔
اور عارضی پریشانی کا بھی سامنا ہو سکتا ہے۔ شادی شدہ خواتین کے گھریلو معاملات آج کشیدگی کا شکار ہو سکتے ہیں، اس لیے اپنے رویوں پر نظر ثانی کرنا بہت ضروری ہے تاکہ کشیدہ حالات سے بچ سکیں۔ آج کا دن سفر کے لیے مبارک ہے، اس لیے گھر کے افراد اور بچوں کے ساتھ کہیں سیر و تفریح کا پروگرام بنانا مناسب رہے گا۔ آپ کا لکی نمبر ہے 1 اور 9، لکی پتھر نیلم، لکی رنگ نیلا اور آپ کا لکی دن جمعہ ہے۔ برج سنبلہ یعنی کہ ورگو، آج آپ کو اپنے ذاتی کام اور کاروباری منصوبوں کو حتمی شکل دینے کے لیے بہترین مواقع میسر ہوں گے۔ آپ پہلے کاروباری سرگرمیوں کو پس پش ڈال کر خود ہی اپنے اہم گھریلو اور ذاتی فیصلوں کو التوا کر کے پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں، اس لیے ان سب سے بچنے کے لیے ہر کام اور فیصلے کو ترتیب سے انجام دیں۔ آج آپ اپنے معاملات کو اپنے مخلص پارٹنر یا شریک حیات کے باہمی مشاورت سے حل کر سکتے ہیں۔ آج اس نازک صورتحال میں اپنے جذبات پر قابو پانے کی کوشش کریں۔ تحمل مزاجی اور خوش اخلاقی سے کام لینے میں ہی بھلائی ہے۔ آپ کا لکی نمبر ہے 4 اور 8، لکی پتھر عقیق یمانی، لکی رنگ براؤن اور آپ کا لکی دن بدھ ہے۔